बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिहिस सादिकिल अमीन मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन व मन तबिअहुम बि इहसानिन इला यौमिद्दीन। आज हम करेंगे सूरतुल फातिहा की आयत नंबर 5 5। बिल्कुल माशाल्लाह। सबसे पहले हम इसका लफ्ज़ी तर्जुमा करेंगे, फिर बामुहावरा तर्जुमा करेंगे और फिर हम इसकी तफसीर देखेंगे। इय्याका, इय्याका खास तेरी ही। अब ये इसका मतलब खास तेरी ही भी किया जा सकता है लफ्ज़ी तर्जुमा, और सिर्फ तेरी ही ये भी किया जा सकता है। ठीक है, दोनों तर्जुमे किए जा सकते हैं। इय्याका खास तेरी ही, और दूसरा तर्जुमा इसका क्या होगा? इय्याका सिर्फ तेरी ही। क्या खास तेरी ही, सिर्फ तेरी ही? नाबुदू हम इबादत करते हैं। नाबुदू हम इबादत करते हैं। वा और इय्याका। अब देखिए पहले जब हमने किया इय्याका खास तेरी ही या सिर्फ तेरी ही, बिल्कुल वही माना जो है इसका लफ्ज़ी तर्जुमा यहाँ भी किया जाएगा। व इय्याका वा और इय्याका खास तेरी ही या सिर्फ तेरी ही। क्या? नस्ताईनु हम मदद चाहते हैं। अब नस्ताईनु जो है इसके भी दो माने किए जा सकते हैं। ठीक है, एक नस्ताईनु तुझ ही से मदद चाहते हैं, तुझ ही से मदद चाहते हैं। दूसरा माना नस्ताईनु तेरी मदद चाहते हैं। दोनों माने आप कर सकते हैं। ठीक है, सबसे पहले हमने लफ्ज़ी तर्जुमा किया इय्याका, इय्याका खास तेरी ही या सिर्फ तेरी ही, दोनों माने कर सकते हैं। ठीक है, इय्या जो है इसका माना खास भी किया जा सकता है, सिर्फ भी किया जा सकता है। ये जो का है ये जमीर है। ठीक है, का जो है ये जमीर है और इसका माना जो है वो किया जाता है तेरा, तेरी, तेरे, तुझ या तू। ठीक है, और ये हमें कैसे पता चलता है कि यहाँ हमने का जमीर जो है इसका तेरा तर्जुमा करना है, तेरी करना है, तू करना है, तुझ करना है, तेरे करना है। तो वो हम फिक्रे की मुनासिबत से देखते हैं कि यहाँ कौन सा तर्जुमा जो है वो मुनासिब रहेगा, उसके अकॉर्डिंग जो है फिर हम इस जमीर का लफ्जी तर्जुमा करते हैं। अब यहाँ था इय्या का खास तेरी ही, का इय्या खास या सिर्फ का तेरी, नाबुदू हम इबादत करते हैं। अब ये जो नाबुदू है ये जमा का सीगा है, ये भी आप लोग याद रखेंगे। नाबुदू जमा का सीगा है कि इसमें ये कहा जा रहा है हम तेरी ही इबादत करते हैं। ये नहीं कहा जा रहा आबुदू मैं तेरी इबादत करता हूँ या करती हूँ, कहा जा रहा है नाबुदू हम तेरी इबादत करते हैं। अब ये जो नाबुदू है ये जमा मुज़क्करो मुन्नस मुतकल्लिम का सीगा है। जमा मुज़क्करो मुन्नस मुतकल्लिम हम ग्रामर की क्लास में इसके बारे में पढ़ चुके हैं कि ये वो सीगा है जो जमा के लिए इस्तेमाल होता है, मुज़क्कर जमा हो या मुन्नस जमा हो, और मुतकल्लिम जैसे कि बात करने वाले को, कलाम करने वाले को मुतकल्लिम कहा जाता है। नाअबुदु जमा मुज़क्कर और मुन्नस मुतकल्लिम का सीगा, मतलब
یہ سارے مرد اور ساری عورتیں جو ہیں وہ اس میں شامل ہوں گے جب ہم یہ کہتے ہیں ایاک نعبدو، ہم تیری عبادت کرتے ہیں، یعنی ہم سب مرد یا ہم سب عورتیں، تو اس لیے یہ صیغہ جمع مذکر و مؤنث متکلم ہوا۔ اسی طرح کا واو جو ہے اس کا ترجمہ ہمیشہ جب بھی قرآن کریم میں یہ واو آئے گا اس کا ترجمہ اور ہوگا، اور یہ جو واو ہے اس کو حرف عطف بھی کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ حرف عطف سے کیا مراد ہے؟ یعنی پہلے اور دوسرے جملے کی بات کو سمجھانے کے لیے یہ حرف عطف استعمال ہوتا ہے، یعنی دو جملوں کو آپس میں ملانے کے لیے۔ اب یہاں اس کا استعمال کیسے ہو رہا ہے؟ دیکھیں، ایاک نعبد، ہم تیری عبادت کرتے ہیں، اور آگے واو کے بغیر اگر ہم ترجمہ کریں ایاک نستعین، اور تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں، جب تک ہم یہ واو داخل نہیں کرتے تو ہمیں یہ نہیں پتہ چلتا کہ یہ دونوں جملے جو ہیں یہ آپس میں کنیکٹڈ ہیں۔ اب جب ہم یہ کہیں گے ایاک نعبد ایاک نستعین، ہم تیری عبادت کرتے ہیں، ہم تجھ سے مدد مانگتے ہیں، تو واو اس لیے داخل کیا، یہ حرف عطف ہے، یعنی پہلے اور دوسرے جملے کو آپس میں ملانے کے لیے، تو اس لیے واو جو ہے اس کا ترجمہ اور ہوگا، اور اسے حرف عطف بھی کہا جاتا ہے۔ اب یہ تو تھا اس کا لفظی ترجمہ، اب اس کا بامحاورہ ترجمہ کیا ہوا؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین، یعنی ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں، یہ اس کا بامحاورہ ترجمہ ہوا۔ یا پھر دوسرا ترجمہ ہم یہ بھی کر سکتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، کہ ہم خاص تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور خاص تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں۔ یہ دونوں ترجمے جو ہے آپ کر سکتے ہیں۔ اب ہم اس کی تفسیر جو ہے وہ دیکھتے ہیں، جیسے کہ یہاں پوائنٹ نمبر 9، اس کا مطلب کہ آیت نمبر جو ہے اس کی تفسیر جو ہے وہ ہمیں پوائنٹ نمبر 9 میں ملے گی۔ تفسیر احسن البیاں میں اس آیت کی جو تفسیر کی گئی ہے، عبادت کے معنی ہے کسی کی رضا کے لیے انتہائی عجز و انکسار اور کمال خشوع کا اظہار۔ عجز و انکسار جیسے کہتے ہیں نا، عاجزی و انکساری، جیسے بہت ہی مؤدبانہ طریقے سے، احترام سے، عاجزی کے ساتھ، سادگی کے ساتھ جو ہے کسی سے کیا کرنا، کسی جو ہے کسی کی عبادت کرنا، اور وہ کون سی ذات ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی، کیونکہ ہم صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ہی عبادت کرتے ہیں۔ جیسے کہ ابھی پوائنٹ نمبر 9 میں ہم اسی کی تفسیر پڑھ رہے ہیں کہ عبادت کے معنی ہے، عبادت کے معنی ہے کسی کی رضا کے لیے انتہائی عجز و انکسار اور کمال خشوع کا اظہار، یعنی جب ہم عبادت کرتے ہیں تو انتہائی عاجزی و انکساری کے ساتھ اور کمال خشوع کے ساتھ جو ہے ہم اس کا اظہار کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتے ہوئے۔ اب کمال خشوع جو ہے اس سے کیا مراد ہے؟ خشوع کہتے ہیں، جیسے اکثر آپ لوگوں نے سنا ہوگا نا خشوع و خضوع، تو خشوع جو ہے اس کے لفظی معنی ہے کسی کے سامنے خوف و ہیبت کے ساتھ ساکن ہونا، یعنی جیسے چپ کر کے بندہ کھڑا ہو جاتا ہے، کوئی حرکت نہیں کرتا، اور اس پہ اتنا خوف اور ہیبت جو ہے طاری ہوتا ہے کہ وہ محسوس کر سکتا ہے کہ یہ کتنی عظیم ہستی ہے جس کے سامنے میں کھڑا ہوں۔ تو اس کیفیت سے ہم کیا کرتے ہیں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں، اور بقول ابن کثیر شریعت میں کمال محبت، خضوع اور خوف کے مجموعے کا نام عبادت ہے۔ اب دیکھیں اصل میں اس کو عبادت کہا گیا ہے۔ اب یہاں بھی لفظ آیا، جیسے کہ پہلے ہم نے خشوع کا لفظی ترجمہ کیا کہ خشوع کسے کہتے ہیں؟ کسی کے سامنے خوف و ہیبت کے ساتھ ساکن ہونا۔ اسی طرح جو خضوع ہے، خضوع کا مطلب کیا ہوا؟ جیسے کہتے ہیں نا گڑ گڑانا، عام طور پر جیسے خضوع کے ساتھ ہی یہ لفظ استعمال ہوتا ہے، خشوع و خضوع، تو وہی معنی آ جاتا ہے کہ عاجزی و انکساری کے ساتھ جو ہے
खुशू व खुजू का इजहार करना। तो इसके मजमूए का नाम जो है उसको इबादत कहा है बकौल इब्ने कसीर। यानी जिस जात के साथ मोहब्बत भी हो उसकी माफूकुल असबाब ताकत के सामने आजजी व बेबसी का इजहार भी हो, और असबाबो माफूकुल असबाब जराए से उसकी पकड़ का खौफ भी। अब इससे क्या मुराद है कि उसकी माफूकुल असबाब, माफूकुल असबाब असबाब के बगैर, ठीक है, असबाब के बगैर ताकत के सामने, यानी वो ऐसी ताकत है उसके सामने कोई ऐसी वजह, कोई ऐसा सबब नहीं कि वो जो है काम कोई ऐसा उसके उसको ना कर सकता हो। ठीक है, तो उसको बोलेंगे माफूकुल असबाब, यानी असबाब के बगैर वो ऐसी ताकत है वो कुछ भी कर सकती है। जैसे अल्लाह तबारक व तआला कुन कहते हैं फयकून जो है हो जाता है, फयकून बस हो जाता है। तो माफूकुल असबाब ताकत के सामने आजिजी व बेबसी का इजहार भी हुआ, यानी हमने जो अल्लाह तबारक व तआला के सामने जब हम इबादत करते हैं आजिजी व बेबसी का इजहार करते हैं, अपनी बेबसी जो है वो जाहिर करते हैं, अपनी आजिजी जो है वो जाहिर करते हैं, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ऐसी ताकत है कि वो माफूकुल असबाब है, यानी कोई ऐसा सबब, कोई ऐसी वजह नहीं है कि जिसके आगे अल्लाह तबारक व तआला की जो ताकत है नाउज बिल्ला मिन जालिक जो है वो कम पड़ जाए, या अल्लाह तबारक व तआला जो है वो कुछ ना कर सके। तो हम इस चीज का इजहार करते हैं आजिजी और इनकसारी के साथ, खुद को जो है आजिज मानते हुए, बेबस मानते हुए कि अल्लाह तबारक व तआला जो है वही इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर है, अल्लाह तबारक व तआला जो है वो हर चीज पर कादिर है, और उसकी पकड़ का खौफ जो है इसीलिए हमारे दिल में है। सीधी इबादत नाबुद का व नस्ताइनु का, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद चाहते हैं होती, लेकिन अल्लाह ताला ने यहाँ मफऊल भी, अब देखिए अगर होता ना ये लफ्ज ना नाबुदू का व नस्ताइनु का, मतलब ये ग्रामर की रो से ये जो हरूफ हैं ये बयान किए गए हैं कि अगर ऐसा होता हम तेरी इबादत करते और तुझसे मदद चाहते हैं, फिर इसका माना ये होता, लेकिन अल्लाह ताला ने यहाँ मफऊल बिही जमीर को फेल पर मुकद्दम करके इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन फरमाया, जिससे मकसद इख्तिसास जो है पैदा करना है। अब सबसे पहले इसके लिए आपको समझना पड़ेगा मफूल बी ही जो है ये किसको कहते हैं। अब जैसे कि हमने ग्रामर की क्लास में पढ़ा फेल काम को कहते हैं, फाइल जो है काम करने वाले को कहते हैं, इसी तरह आगे जाके आप लोग पढ़ेंगे मफऊल जिस पर काम वाक़या हो। ठीक है, यहाँ जिक्र क्या आ रहा है, मफऊल बिही, मफऊल जो है जिस पर काम वाक़या हो, और मफऊल बिही वो मफऊल जिस पर फाइल का फेल वाक़या हो, वो मफऊल जो फाइल के फेल से मुतासर हो। अब ये तो माशाल्लाह आप सबको पता है कि मफऊल जिस पर काम वाक़या हो। अब यहाँ क्या कहा जा रहा है, इय्याका नअबुदु, हम तेरी इबादत करते हैं। अब यहाँ इबादत किसकी की जा रही है, अल्लाह ताला की। ठीक है, करने वाले कौन है, हम, और करने वाले को क्या कहा जाता है, फाइल कहा जाता है। लेकिन यहाँ नाबुदु हम इबादत करते हैं, इबादत को जो है वो मुकद्दम किया गया, क्यों, क्योंकि यहाँ मफऊल बिही जो है वो फेल आ रहा है, मफऊल बिही जो फाइल के फेल से मुतासर है। अब यहाँ फाइल का फेल क्या है, हम फाइल है ना, इबादत करने वाले हैं, और हमारा फेल क्या है, इबादत है। तो हमारी जो इबादत है उसको हम पे जो है वो क्या किया गया है, वाजे किया गया, उसको मुकद्दम किया गया है, पहले रखा गया है, उसकी अहमियत जो है ताकि और ज्यादा वाजे हो जाए। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन फरमाया, जिससे मकसद जो है इख्तिसास पैदा करना है, यानी इसको खास करना, हम तेरी ही इबादत करते और तुझ ही से मदद चाहते हैं। इस एतबार से ना इबादत अल्लाह के सिवा किसी और की जायज है, ना मदद तलब करना ही इन अल्फाज से शिरक का दरवाजा बंद कर दिया गया है। लेकिन जिनके दिलों में शिरक का रोग राह पा गया हो, वो माफूकुल असबाब, यानी असबाब के बगैर, जैसे कि हमने पहले पढ़ा, और मातहतुल असबाब, असबाब के साथ, यानी
जिनके दिल में शिरक जो है ना वो पैदा हो चुका है, जो लोग शिरक की तरफ जा चुके हैं, बेशक वो असबाब के बगैर हैं या असबाब के साथ हैं, मदद तलब करने में फर्क को नजरअंदाज करके अवाम को मुगालते में डालते हैं। अब हमें तो ये पता है कि अल्लाह तबारक व तआला जो है, हम उसकी ही इबादत करते हैं और उससे ही मदद जो है वो चाहते हैं। अब यहाँ हमने तर्जुमा क्या किया था कि इय्याका नाबुदू, इय्याका नाबुदू, हम तेरी ही इबादत करते हैं। ठीक है, अब ये माने जो है अगर आप समझें तो इतने ये खूबसूरत माने हैं। देखें, इय्याका नाबुदू, हम तेरी ही इबादत करते हैं। अब देखें, और तुझ से ही मदद मांगते हैं या मदद चाहते हैं। ठीक है, अब देखिए कितना खूबसूरत इसका तर्जुमा है, इय्याका नअबुदु, हम तेरी ही इबादत करते हैं। अब यहाँ ये नहीं कहा गया कि हम तेरी भी इबादत करते हैं। अगर ये माने हो तो नाउज बिल्ला मिन जालिक, इसका मतलब क्या हुआ कि हम तेरी भी इबादत करते हैं, मतलब अल्लाह के अलावा भी किसी की इबादत की जाती है और अल्लाह की भी, फिर ये माने दाखिल हो जाए। लेकिन साफ साफ यहाँ जो है वाजे हो रहा है, इय्याका नअबुदु, हम तेरी ही इबादत करते हैं। जैसे कि पहले मैंने आपको समझाया कि मफऊल बिही जो है उसमें फाइल के फेल को मुकद्दम रखा गया है कि हम फाइल हैं, करने वाले हैं, और क्या करने वाले हैं, इबादत करने वाले हैं। हमारे फेल को, हमारा फेल क्या है, इबादत, उसको मुकद्दम रखा गया है ताकि इसकी अहमियत जो है वो और ज्यादा वाजे हो जाए कि इय्याका नअबुदु, हम तेरी ही इबादत करते हैं, मतलब तेरे अलावा कोई ऐसी जात नहीं कि जिसकी हम इबादत करते हैं। तो इससे क्या होता है, जो शिर्क है उसका दरवाजा बिल्कुल जो है वो बंद हो जाता है कि कोई गुंजाइश ही नहीं कि हम अल्लाह के अलावा जो है किसी की इबादत करें। लेकिन वो लोग जो शिरक जिनके दिलों में जो है वो पैदा हो चुका है, जो शिरक की तरफ जा चुके हैं, तो वो फिर क्या करते हैं, असबाब के बगैर या असबाब के साथ मदद तलब करने में फर्क को नजरअंदाज करके अवाम को मुगालते में डालते हैं। मुगालते में डालते हैं मतलब गलत बयानी करते हैं, गलत रास्ता दिखाते हैं और कहते हैं कि देखो हम बीमार हो जाते हैं तो डॉक्टर से मदद हासिल करते हैं, बीवी से मदद चाहते हैं, ड्राइवर और दीगर इंसानों से मदद के तालिब होते हैं, यानी तलब करते हैं, ख्वाहिश रखते हैं। इसी तरह वो ये यकीन दिलाते हैं कि अल्लाह के सिवा औरों से मदद मांगना भी जायज है, हालांकि असबाब के तहत एक दूसरे से मदद चाहना और मदद करना ये शिरक नहीं। अब यहाँ समझने वाली बात क्या है, हो सकता है आपकी जिंदगी में भी ऐसे वाकयात पेश आए हों जो लोग शिरक की तरफ जाते हैं। मैं ये नहीं कहती कि मतलब औलिया उल्लाह नहीं है या बुजुर्ग नहीं है, अल्लाह के नेक बंदे नहीं है, हैं, ठीक है, अल्लाह के नेक बंदे भी हैं, बुजुर्ग भी हैं, सारा कुछ है। लेकिन जब कुरान करीम जो है हमें इस बात की जो है तालीम दे रहा है, तरगीब दिला रहा है कि हमारा जो है वो एज ए मुस्लिम हमें क्या होना चाहिए, हमारा अकीदा तौहीद क्या होना चाहिए, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, कि हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद मांगते हैं। जब अल्लाह तबारक व तआला ने साफ साफ हमें ये कह दिया, अब देखें यहाँ पहले जिक्र आया इय्याका नाबुदू, यानी हम तेरी ही इबादत करते हैं। अब पहले जो इबादत है उसका जिक्र आया व इय्याका नस्तईन, और फिर मदद का जिक्र आया। इससे क्या बात साबित होती है कि जो इबादत है, इबादत पहले, अगर हम इबादत करेंगे तो वो इबादत ही हमारा वसीला बनेगी, किसमें, अल्लाह तबारक व तआला की मदद हासिल होने में। ठीक, यहाँ तक समझ आ गई सबको? ठीक। ठीक है, जी आ गया। ठीक है, माशाल्लाह। अच्छा, अब देखें यहाँ पहले जो है इबादत का कहा गया इय्याका नाबुदू, मतलब हम ये इकरार करते हैं कि हम सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला की ही इबादत करते हैं।
اور پھر جو ہے مدد کا ذکر آتا ہے. تو اس سے ہمیں پتہ چلا کہ عبادت کو مقدم اس لیے رکھا گیا کہ اگر ہم عبادت کریں گے تو یہی ہمارا وسیلہ بنے گی کس میں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد حاصل کرنے میں. لیکن وہ لوگ جو گمراہی کی طرف جاتے ہیں، شرک کی طرف جاتے ہیں، تو وہ پھر یہ کہتے ہیں نا کہ دیکھیں جی اب بندہ بیمار ہوتا ہے تو ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے نا، ڈاکٹر وسیلہ بنتا ہے. اسی طرح جیسے بیوی کی مثال دی گئی، بیوی سے ہمیں مدد چاہیے ہوتی تو ہم مانگتے ہیں نا، یا دیگر انسانوں سے جب ہمیں مدد ملتی ہے تو وہ ہمارا وسیلہ بنتے ہیں نا. مطلب اس چیز کو وہ آڑ بنا کے تو وہ کیا کرتے ہیں؟ مغالطے میں ڈالتے ہیں، گمراہی کی طرف لے کے جاتے ہیں. پھر ایک جو صاحب عقل انسان ہوتا ہے نا، تو وہ تو سمجھ جاتا ہے، وہ کہتا ہے نہیں یہ اور بات ہے، مطلب یہ دنیاوی جو ہیں معاملات ہیں، اللہ کا معاملہ کوئی اور ہے. جو ہم اللہ سے مانگ سکتے ہیں، جو ہمیں اللہ تعالیٰ عطا کر سکتا ہے، وہ کوئی اور نہیں. لیکن وہ جو ناقص العقل ہوتے ہیں، جن کی عقل جو ہے وہ کمزور ہوتی ہے، عقل کم ہوتی ہے، تو وہ پھر آ جاتے ہیں مغالطے میں. وہ کہتے ہیں ہاں سچ میں دیکھیں نا یہ بھی تو وسیلہ ہے، تو وہ بھی وسیلہ ہے. اب اللہ سے ہم نے مانگنا ہے تو کوئی نہ کوئی تو وسیلہ چاہیے نا. ہم تو بڑے گناہ گار ہیں، سیاہ کار ہیں، خطا کار ہیں، تو ہمیں وسیلے کی ضرورت ہے. کسی پیر کو وسیلہ بنا لیں، کسی فقیر کو بنا لیں، کسی بزرگ کو بنا لیں، تو مطلب ان کے وسیلے کے بغیر ہم کچھ نہیں کر سکتے. لیکن حقیقت میں دیکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے وہ سب کا اللہ ہے، سب کا خالق ہے، سب کا مالک ہے، سب کا رازق ہے. یہ اللہ نے یہ نہیں کہا کہ میں صرف اپنے نیک بندوں کی سنوں گا. اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے کہ میرا بندہ جب مجھے پکارتا ہے تو میں اس کی پکار کا جواب دیتا ہوں، جو مجھ سے سوال کرتا ہے میں اس کو عطا کرتا ہوں. اب وہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی بندے کی تخصیص نہیں فرمائی، ٹھیک ہے، سب کے لیے، سب بندوں کے لیے، ہم سب اللہ کے بندے ہیں. جب صاف صاف اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں یہ کہہ رہے ہیں کہ میرا بندہ جب مجھے پکارتا ہے تو میں اس کو جواب دیتا ہوں، تو پھر ہمیں جو ہے وسیلہ ڈھونڈنے سے پہلے کیوں نہ ہم ڈائریکٹ اسی ذات سے مانگ لے جو عطا کرنے والی ہے. تو اس لیے جب بھی ہمیں مدد چاہیے ہوگی ہم نے کس سے مدد مانگنی ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ سے. کیوں؟ کیونکہ ہم اس چیز کا اقرار کرتے ہیں. عقیدہ توحید میں یہ بات آتی ہے ایاک نستعین، کہ ہم خاص تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں. جب ہم ہر نماز میں، ہر رکعت میں اس بات کا جو ہے اقرار کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور عاجزی و انکساری کے ساتھ پیش ہوتے ہیں، تو پھر ہمیں جو ہے اس پہ کیا ہونا چاہیے؟ باعمل ہونا چاہیے. اور ہمیشہ جب بھی ہمیں کسی چیز کی مدد، کسی کام میں مدد چاہیے ہوگی، ہم اللہ سے ہی مدد مانگیں گے. اسی طرح حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ چھوٹی سے چھوٹی ضرورت اور بڑی سے بڑی جو ضرورت ہے آپ اللہ سے مدد مانگے. حتیٰ کہ اگر آپ کے گھر میں نمک ختم ہو جائے تو وہ بھی آپ اللہ سے سوال کریں. اگر آپ کے جوتے کا تسمہ ٹوٹ جائے تو وہ بھی اللہ سے سوال کریں. آپ دیکھیں گھر کا نمک ختم ہونا کتنی معمولی سی وہ جو ہے ایک گھر کی چیز ہے، یا ہمارے جوتے کا تسمہ جو ہے وہ کتنی معمولی سی چیز ہے، لیکن حدیث میں ہمیں ترغیب دلائی جا رہی ہے کہ معمولی سے معمولی چیز کا سوال، اس کی مدد بھی اللہ سے مانگو. تو اس لیے ہمیں چاہیے جب بھی ہمیں مدد کی ضرورت ہو، چھوٹا کام ہو بڑا کام ہو، ہمیشہ ہم اللہ سے ہی مدد مانگیں. اور وہ لوگ جو مغالطے میں ڈالتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو جو ہے ایسے شرک سے اور ایسی بیماریوں سے محفوظ رکھے. اس طرح وہ یقین دلاتے ہیں کہ اللہ کے سوا اوروں سے مدد مانگنا بھی جائز ہے، حالانکہ اسباب کے تحت ایک دوسرے سے مدد چاہنا اور مدد کرنا یہ شرک نہیں ہے. اب اسباب کے تحت ایک دوسرے سے مدد چاہنا مطلب مجھے آپ سے ضرورت ہے، آپ کو مجھ سے ضرورت ہے، تو اگر ہم ایک دوسرے سے مدد لیتے ہیں تو یہ شرک نہیں ہے. یہ تو اللہ تعالیٰ کا بنایا ہوا نظام ہے جس میں سارے کام ظاہری اسباب کے مطابق ہی ہوتے ہیں. حتیٰ کہ انبیاء علیہ السلام بھی انسانوں کی مدد حاصل کرتے تھے ہیں. یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا من انصاری اللہ، اللہ کے دین کے لیے کون میرا مددگار ہے؟ اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان کو فرمایا وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى، نیکی اور تقوی کے کاموں پر ایک دوسرے کی مدد کرو. اب دیکھیں جیسے پہلی جو آیت ہے سورۃ الصف کی آیت ہے، اس میں اللہ تعالیٰ
کہ دین کے لیے کون میرا مددگار ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو ہے فرما رہے ہیں، تو مطلب وہ مدد مانگ رہے ہیں. اسی طرح دوسری آیت میں اہل ایمان کو اللہ تبارک تعالیٰ فرما رہے ہیں وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى، نیکی اور تقوی کے کاموں پر ایک دوسرے کی مدد کرو. اب یہاں بھی انسانوں کو انسانوں کی مدد کے لیے کہا جا رہا ہے. اب اگر ہم یہ کہیں کہ ہم انسانوں سے مدد مانگ رہے ہیں تو ہم شرک کر رہے ہیں. نہیں، یہ تو ایک دنیاوی اسباب ہے نا، مطلب دنیا کے کاموں میں ہم ایک دوسرے سے مدد لے سکتے ہیں، یہ شرک میں شامل نہیں ہوگا. ظاہر بات ہے کہ یہ تعاون ممنوع ہے. شرک بلکہ پسندیدہ اور مطلوب ہے، یعنی شرک جو ہے وہ اور چیز ہے. اس کا اصطلاحی شرک سے کیا تعلق ہے؟ شرک تو یہ ہے کہ ایسے شخص سے مدد طلب کی جائے جو ظاہری اسباب کے لحاظ سے مدد نہ کر سکتا ہو، جیسے کسی فوت ہو جانے والے شخص کو مدد کے لیے پکارنا، اسے مشکل کشا اور حاجت روا سمجھنا، اسے نفع نقصان پر قادر سمجھنا، اور دور اور نزدیک سے ہر ایک کی فریاد سننے کی صلاحیت سے بہرہ ور تسلیم کرنا. اس کا نام ہے ما فوق الاسباب طریقے سے مدد طلب کرنا اور اسے خدائی صفات سے متصف ماننا. اسی کا نام شرک ہے جو بدقسمتی سے محبت اولیاء کے نام پر مسلمان ملکوں میں عام ہے. اب دیکھیں یہاں شرک کے معنی بالکل ہمیں واضح کر دیے گئے کہ شرک کیا ہے. ایسے کاموں میں کسی انسان سے مدد کرنا، وہ کام جو صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت ہے. جیسے مثال کے طور پہ اولاد دینا اللہ تعالیٰ کی صفت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے وہ جس کو چاہیں اولاد دیں، جس کو چاہیں اولاد نہ دے. اب ہم کسی بندے سے یہ کہیں کہ مجھے دے دیں اولاد، بیٹا دے دے، بیٹی دے دے، جو بھی ہماری خواہش ہے، تو یہ شرک ہوگا. اس کے علاوہ رازق ہمارا اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. ہم ہاں یہ ضرور ہم کہہ سکتے ہیں کسی سے کہ ہمارے رزق کے لیے دعا کرنا ہے. یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہمارے رزق میں کمی آ گئی ہے تو آپ اس کے لیے کچھ کریں. سوائے دعا کے ایک انسان دوسرے انسان کے لیے اور کچھ نہیں کر سکتا. اسی طرح ایک بندہ جو اس دنیا سے چلا گیا، جو فوت شدہ ہے، وہ نہ کسی کی پکار سن سکتا ہے، نہ کسی کو کچھ عطا کر سکتا ہے، لیکن اس کو مشکل کشا سمجھنا، حاجت روا سمجھنا، یا وہ ہمارے نفع نقصان کو روک سکتا ہے، ہمیں فائدہ پہنچا سکتا ہے، اس پر اس کو قادر سمجھنا، تو یہ ساری باتیں جو ہیں یہ شرک میں آتی ہیں. جب ہم یہ اقرار کر لیتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، تو مطلب ہم نے شرک کا دروازہ ہمیشہ کے لیے بند کر دیا. جب ہم نے یہ اقرار کر لیا کہ اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، خاص تیری ہی عبادت کرتے ہیں، اور خاص تجھ سے ہی مدد چاہتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس شرک سے محفوظ رکھے. اس کے بعد توحید کی 3 قسمیں ہیں. اب دیکھیں توحید لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جو ہے اس کا اقرار کرنا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اس کو بولیں گے عقیدہ توحید. اب توحید جو ہے اس کی 3 قسمیں ہیں. اس موقع پر مناسب معلوم ہوتا ہے کہ توحید کی 3 اہم قسمیں بھی مختصراً بیان کی جائیں گی، یعنی اس میں جو بھی ہم اس کی ڈیٹیل پڑھیں گے وہ مختصر پڑھیں گے. باقی جو توحید کی اگر ہم وضاحت میں جائیں تو ایک ایک پوائنٹ پہ جو ہے ہم وضاحت کر ہی نہیں پائیں گے. توحید ظاہر سی بات ہے اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو ہے الوہیت آتی ہے، ربوبیت آتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے اس کی توحید کی یہاں 3 اقسام کو ذکر کیا گیا ہے. پہلی توحید ربوبیت، دوسری توحید الوہیت، تیسری توحید اسماء و صفات. توحید ربوبیت یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کے رب ہونے کے بارے میں ٹھیک ہے اقرار کرنا. توحید الوہیت اللہ تبارک و تعالیٰ کے الہ ہونے کے بارے میں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی عبادت کے لائق ہیں، اس چیز کا اقرار کرنا. اور توحید اسماء و صفات یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء اور صفات جیسے کہ ہم پہلے بڑی ڈیٹیل میں پڑھ چکے ہیں اس پہ ایمان لانا. نمبر 1 توحید ربوبیت کا مطلب ہے کہ اس کائنات کا خالق، مالک، رازق اور مدبر یعنی تدبیر کرنے والا صرف اللہ تعالیٰ ہے. اس توحید کو ملحدوں اور زندیقوں کے علاوہ تمام لوگ جو ہے مانتے ہیں. ملحدوں جو ہے یہ جمع کا صیغہ ہے
इसकी वाहिद है मुल्हिद। और मुल्हिदों जो है ये इल्हाद से है, इल्हाद करने वाला, यानी सही रास्ते से फिरा हुआ, दीन से फिर जाने वाला, मुनकरे इलाही, जो अल्लाह तबारक व तआला के इलाह होने का जो है इनकार करे, उनको क्या कहते हैं? मुल्हिद कहते हैं। इसी तरह जंदीको जो है ये भी जमा का सीगा है और इसकी वाहिद है जंदीक। अब जैसे मुल्हिद है वैसे ही जंदीक जो है वो कहा जाता है आतिश प्रस्त लोगों को, ठीक है। जंदीको यानी आतिश प्रस्तों, जंदीक जो आतिश प्रस्त होगा, जो बेदीन होगा, उसको जंदीक कहा जाएगा। अब ये जो तौहीद रबूबियत है, यानी अल्लाह ताला जो है वो इस कायनात का खालिक है, मालिक है, राजिक है और मुदब्बिर है, ये सिर्फ अल्लाह ताला ही है। इस तौहीद को मुल्हिदों और जंदीकों के अलावा तमाम लोग जो हैं वो मानते हैं। यानी अगर कोई इस बात को नहीं मानता कि अल्लाह तबारक व तआला खालिक है, मालिक है, राजिक है, मुदब्बिर है, तो वो जंदीक और मुल्हिद होगा। हत्ता कि मुशरिकीन भी इसके कायल रहे हैं, यानी वो इस बात को मानते रहे हैं कि अल्लाह ताला खालिक है, मालिक है, राजिक है, मुदब्बिर है। जैसे कि कुरान करीम ने मुशरिकीन मक्का का एतराफ नकल किया है, यानी हमें कुरान करीम में भी मिलता है मुशरिकीन मक्का जो है उन्होंने ये एतराफ किया था। मसलन फरमाया, ए पैगंबर इनसे पूछें कि तुम्हें आसमानों जमीन से रिस्क कौन देता है, या तुम्हारे कानों और आंखों का मालिक कौन है, और बेजान से जानदार और जानदार से बेजान कौन पैदा करता है, और दुनिया के कामों का इंतजाम कौन करता है। फौरन कह देंगे कि अल्लाह ये सब काम करने वाला है। सूरह यूनुस की ये आयत है। तो इस आयत से हमें क्या पता चला कि जो मुशरिकीन मक्का थे वो भी इस बात का जो है एतराफ करते थे, यानी अल्लाह तबारक व तआला को मानते थे। दूसरे मुकाम पर फरमाया, अगर आप इनसे पूछें कि आसमानों जमीन का खालिक कौन है, तो यकीनन यही कहेंगे कि अल्लाह। सूरतुल ज़मर की आयत है। एक और मुकाम पर फरमाया, अगर आप इनसे पूछें कि जमीन और जमीन में जो कुछ है ये सब किसका है, सातों आसमान और अर्श अजीम का मालिक कौन है, हर चीज की बादशाही किसके हाथ में है, और वो सबको पनाह देता है और इसके मुकाबिल कोई पनाह देने वाला नहीं। इन सब के जवाब में ये यही कहेंगे कि अल्लाह, यानी ये सारे काम अल्लाह ही के हैं। सूरत मोमिनून की ये आयत है, वगैरुहा मिनल आयाती, और इसके अलावा भी बहुत सी आयात में जो है इस बात को वाज़ेह किया गया है, जिससे हमें ये पता चलता है कि मुशरिकीन मक्का जो हैं वो भी इस बात का एतराफ करते थे कि अल्लाह तबारक व तआला जो है वो खालिक है, मालिक है, राजिक है और मुदब्बर है। पहला हमने पॉइंट पढ़ा तौहीद रबूबियत, यानी अल्लाह तबारक व तआला के खालिक, मालिक, राजिक और मुदब्बर होने को कहा जाता है तौहीद रबूबियत। नंबर 2, तौहीद अलूहियत। अलूहियत इलाही से है। तौहीद अलूहियत का मतलब है कि इबादत की तमाम इकसाम का हकदार सिर्फ अल्लाह ताला है, और इबादत हर वो काम है जो किसी मखसूस हस्ती की रजा या उसकी नाराजगी के खौफ से किया जाए। इसलिए नमाज, रोजा, हज और ज़कात सिर्फ यही इबादत नहीं, बल्कि किसी मखसूस हस्ती से दुआ व इल्तिजा करना, उसके नाम की नजर न्याज देना, उसके सामने हाथ बांधे खड़ा होना, उसका तवाफ करना, उससे तमा और खौफ रखना वगैरह भी इबादत हैं। ठीक है, तमा कहते हैं लालच को। तौहीद अलूहियत ये है कि ये तमाम काम सिर्फ अल्लाह ताला ही के लिए किए जाएं, ताहम ज़ाहरी असबाब के मुताबिक जिंदा इंसानों से तभी तमा, यानी जैसे हमारी तबीयत है लालच, या हमें कोई हवस या कोई मतलब हो, या खौफ, तभी तमा या तभी खौफ तौहीद के मुनाफी नहीं। मतलब अगर हम किसी इंसान से, जिंदा इंसान से जो है ज़ाहरी असबाब के मुताबिक अगर हमें उससे कोई लालच है, कोई मतलब है, या हम किसी से खौफ खाते हैं, तो ये तौहीद के मुनाफी नहीं है। कब्र परस्ती के मर्ज में मुब्तला अवाम ख्वास इस तौहीद अलूहियत में शिरक का इर्तिकाब करते हैं। ठीक है, मतलब कब्र परस्ती यानी जो फौत शुदा लोग हैं, उनसे मांगने वाले, उनकी जो है इबादत करने वाले, परस्तिश करने वाले,
تو وہ قبر پرستی کرنے کے مرض میں مبتلا عوام و خواص اس توحید الوہیت میں شرک کا ارتکاب کرتے ہیں، یعنی وہ یہ شرک کرتے ہیں جو قبر پرستی کے مرض میں مبتلا ہے۔ اور مذکورہ عبادات کی بہت سی قسموں کا ارتکاب وہ قبروں میں مدفون افراد اور فوت ہو جانے والے بزرگوں کے لیے بھی کرتے ہیں، یعنی جو فوت ہو چکے ہیں ان سے ان چیز کی دعائیں کرتے ہیں جو صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات ہے۔ تو یہ توحید الوہیت۔ نمبر 3، توحید اسماء و صفات۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی جو اسماء و صفات ہیں، اسماء نام کی جگہ ہے، جیسے کہ ماشاءاللہ آپ سب کو پتہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو اسماء الحسنہ ہے وہ، اور صفات جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات، جیسے کہ ابھی ہم نے اس سے پہلے لیسن میں الرحمن الرحیم جو ہے وہ پڑھا کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات ہیں، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ صفات خوبی پائی جاتی ہے کہ وہ بہت مہربان اور نہایت رحم والا ہے۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء قرآن و حدیث میں بیان ہوئی ہیں، ان کے بغیر کسی تکییف کہتے ہیں کیفیت کو، ان کے بغیر کسی تکییف یعنی کیفیت بیان کرنا، تعویل و تحریف یعنی تبدیلی کرنا، تعویل جو ہے وہ بھی تبدیلی کرنے کو کہتے ہیں، تحریف جو ہے وہ بھی تبدیلی کرنے کو کہتے ہیں۔ تشبیہ و تمثیل، تشبیہ مشابہ سے ہے، تمثیل مثال سے ہے۔ تشبیہ و تمثیل مخلوق کے مشابہ قرار دینا، اور تعطیل یعنی نفی کرنا کہ اللہ تعالیٰ کے لیے ثابت ہونے کا عقیدہ رکھیں جس طرح اس کی شان کے لائق ہے۔ مثلا اللہ تعالیٰ کا عرش پر مستوی ہونا، مستوی مطلب برابر ہونا، اللہ تعالیٰ کے لیے چہرے، ہاتھ، آنکھ اور دیگر صفات کو ثابت ماننا جس طرح اللہ کی شان کے لائق ہے۔ مطلب ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کو جو ہے کسی کے ساتھ جو ہے تشبیہ و تمثیل جو ہے وہ نہیں دے سکتے۔ اب یہ پورے لیسن میں ہم نے کیا سمجھا؟ ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو ہم عبادت کرتے ہیں اور جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم مدد مانگتے ہیں، اس کے بارے میں ہمارا جو عقیدہ ہے وہ، اس کے بارے میں ہم نے مکمل جو ہے تفصیل کے ساتھ سمجھا۔ پھر آگے عقیدے کی جو قسمیں ہیں، توحید کی جو قسمیں ہیں وہ ہم نے سمجھی، اور مزید ان کی جو ہے ہم ڈیٹیل میں گئے۔ اب یہ سارے موضوع سے ہمیں سبق کیا حاصل ہوتا ہے کہ ہم نے ہمیشہ جو ہے، چاہے ہماری چھوٹی ضرورت ہے چاہے ہماری بڑی ضرورت ہے، جب بھی ہم مدد مانگیں گے ہم صرف اور صرف اللہ سے ہی مدد مانگیں گے۔ ٹھیک ہے؟ جی جی آج کا ٹاپک جو ہے وہ مطلب بڑا ضرور ہے، لیکن اس میں کوئی ایسی باتیں نہیں ہے کہ جو آپ لوگ اس کو مطلب آپ کو زیادہ ٹائم لگا کے یاد کرنی پڑے۔ ٹھیک ہے، صرف یہ سمجھنے والی بات ہے اور اس پہ ہم نے عمل کرنا ہے۔ ٹھیک ہے، باقی یہ مطلب تھوڑا لمبا ٹاپک ہے تو اسی لیے میں نے اس کو آج کی کلاس میں کور کروا دیا، کیونکہ 4 days آپ کے پاس ویسے ہی آف ہیں۔ جی ٹھیک ہے، نیکسٹ آپ کی کلاس جو ہے وہ نیکسٹ ویک میں ہی ہوگی، اور امید کرتی ہوں کہ یہ پورے جو 4 days ہیں اس میں آپ یہ جو 3 پوائنٹ ہیں ان کو بھی کور کر لیں گے، اور اس کے علاوہ جو ہے کچھ بھی یاد کرنے والا نہیں، صرف اس آیت کا ترجمہ یاد کرنا ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اور کچھ اس میں جو ہم نے گرامر کے پوائنٹس پڑھے۔ ٹھیک ہے، کہ نعبد نستعین جو ہے یہ جمع کا صیغہ ہے۔ واو کے بارے میں ہم نے پڑھا کہ واو جو ہے یہ حرف عطف میں سے ہے، اور اس کے علاوہ ایاک نعبد کے جو ہم نے 2 لفظی ترجمے کیے وہ آپ لوگ یاد کریں گے، ایاک نستعین جو 2 لفظی ترجمے کیے وہ یاد کریں گے، با محاورہ ترجمہ جو ہم نے ڈیفرنٹ طرح سے کیا وہ آپ یاد کریں گے۔ بس اتنا سا کام ہے آپ کا۔ ٹھیک ہے، جی اب کوئی ایسا لفظ، کوئی ایسا حرف جو ہے جس کے معنی مفہوم آپ لوگوں کو سمجھ نہ آئے ہوں؟ میرا ایک کوشچن ہے ٹیچر کہ جب ہم جی نے یہ ہم نے سب خود یاد کرنا ہے، اپنے جی لیے جی نہیں ہے، ہمارا ہوم ورک بھی یہی ہوگا جو ہم نے آپ کو بھیجنا ہے، اس میں سے کچھ سینڈ کرنا ہے ہم نے آپ کو ہوم ورک اس میں سے۔ جی جی ہوم ورک جو آپ مجھے سینڈ کریں گے اس کا لفظی اور با محاورہ ترجمہ۔ ٹھیک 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 ہے، اور مفعول بہ کی تعریف، جی اور اس کے ٹھیک علاوہ جو ہم نے گرامر کے جو پوائنٹس کور کیے وہ۔ ٹھیک
ٹھیک ہے، کیونکہ اگر آپ سارا لکھیں گے تو کافی اس پہ ٹائم بھی لگے گا، اور پھر یہ کہ آپ کو یہ ہوگا کہ بس جلدی جلدی ہم نے جو ہے ہوم ورک سبمٹ کروانا ہے. تو جتنا ہوم ورک دیا جائے کوشش کیا کریں کہ جو کلاس کے ساتھ دیا جاتا ہے اس کو کور کریں. باقی جو آپ کے پرسنل نوٹس ہیں یا جو بھی آپ نوٹ کرتے ہیں وہ اس پہ آپ جتنا مزید ٹائم لگائیں وہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن وہ تو ہماری اپنے پرسنل ہے نا، وہ آپ کو سینڈ کرنے کی جی ضرورت جی نہیں. جی ٹھیک ہے. جی بالکل ٹھیک ہے، سمجھ آ گئی سب کو. ابھی جی شروع شروع میں آپ کو لگے گا، کیونکہ آپ دیکھیں اگر یہی لیسن ہم لوگ مطلب 3-4 پارٹس میں ڈیوائڈ کر دیتے تو پھر میرے خیال سے 2 ویک کی کلاسز اسی میں چلی جاتی. ٹھیک ہے، جی تو میرے خیال سے مجھے اتنا مشکل نہیں لگا آپ لوگوں کے لیے، کیونکہ یہ صرف 3 پوائنٹس ہی ہیں اور اس میں صرف آپ نام یاد کریں گے اور ان کی مختصراً جو وضاحت ہے وہ آپ لوگ یاد کر لیں گے. جی جی ٹھیک ہے سمجھنے کی ہے بس. جی جی، باقی آپ کے پاس ویسے بھی 4 days آف ہیں اور یہ 2 دن کی کلاس ہے، تو امید کرتی ہوں کہ آپ بہتر کر لیں گے. پھر بھی اگر آپ کا کوئی سوال ہو آپ ویڈیو کے نیچے بھی کمنٹ کر سکتے ہیں، واٹس ایپ گروپ میں بھی میسج کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، جی بالکل. ابھی کے لیے کسی کا کوئی سوال ہے لیسن سے ریلیٹڈ؟ نہیں. چلیں ٹھیک ہے، ابھی پھر مجھے اجازت دیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.